अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ हम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है। जनाब, खबरें जी बड़ी इंपॉर्टेंट भी हैं और कुछ परेशान कुन भी हैं और अफसोसनाक भी, क्योंकि एक तो आज जो वाक़या पेश आया है दरियाए स्वात में, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा सब गमज़दा भी हैं और अफसोस का इजहार भी कर रहे हैं। लेकिन जहाँ ये कुदरती आफत है, वहीं इस बात पर भी सवाल उठाया जा रहा है कि जो मुख्तलिफ इदारे इस काम के लिए बनाए जाते हैं और उनको पैसे दिए जाते हैं कि वो लोगों की हिफाजत को यकीनी बनाएं, वो कहाँ थे? सूबाई हुकूमत की क्या जिम्मेदारी थी? जो शहर की इंतज़ामिया है उसकी क्या जिम्मेदारी थी? तो ये सब कुछ आज इस व्लॉग में डिस्कस करते हैं। इसके साथ साथ आज बात करेंगे DGISPR साहब ने एक इंटरव्यू दिया है BBC को, उसके ऊपर बड़ी बातचीत हो रही है। और लास्टली जिक्र करेंगे जनाब सुप्रीम कोर्ट में जो मेला लगा हुआ है उसके अंदर जो है आज बड़ी रौनक लगी है, आखिरी दिन। वजह क्या रही वो आपको बताते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करेंगे स्वात में जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। दरियाए स्वात में जी एक ही ख़ानदान के कुछ लोग सैलाबी रेले में बह गए और काफ़ी लोग उनमें से जाबाक हो गए। ख़बरें ये आ रही हैं कि 2 या 4 लोगों को रेस्क्यू भी किया जा रहा है। इमदादी कार्रवाइयाँ अभी तक भी जारी हैं जब तक कि मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, इसलिए हतमी तौर पर कुछ कहना कबल अज़ वक्त है कि कितने लोग थे और कितने रेस्क्यू किए जा सके, कितने नहीं जांबर हो सके। लेकिन कुछ लाशें तो बहरहाल निकाल ली गई हैं और कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको रेस्क्यू कर लिया गया है। लेकिन ये वीडियो बड़ी दिलखराश है क्योंकि एक टीला है दरमियान में और उसके ऊपर देखा जा सकता है वीडियो में कि कुछ लोग तकरीबन 15 से 20 के करीब नज़र आ रहे हैं। और ये लोग जो हैं इस वक्त इस वीडियो में देखा जा सकता है कि बड़े बेचारे मदद के लिए पुकार रहे हैं और फिर रेला बहता हुआ आता जाता है और उनमें से कभी 2 कभी 3 और इस तरह करते करते जो ये मुख्तलिफ लोग यहाँ पर मदद के इंतज़ार में खड़े थे ये बहते चले जाते हैं। तो वो अल्लाह माफ़ करे, ऐसे लग रहा है जैसे कोई फिल्मी सीन हो, लेकिन बहुत ही तकलीफ़ दे मनाजिर हैं ये। इस तरह इसको कहीं दूर से किसी ने ये फुटेज बनाई हुई है दरिया के किनारे से, लेकिन ये बहुत ही खौफनाक मनाजिर हैं। अब इसके ऊपर जो है वो ज़ाहिर है जहाँ दिल आपका परेशान होता है तो वहीं ये सोचते हैं आप कि हमारे मुल्क में क्या इंतज़ामात किए जाते हैं ऐसे हादसात से बचने के लिए। अब ये लोग मकामी लोग थे या सयाह थे, ये क्यों यहाँ पर इस मुश्किल में फंसे, कैसे फंसे, ज़ाहिर है ये तफसीलात तो बाद में मालूम हो सकेंगी। लेकिन अगर फंस गए, जैसे भी फंसे, इसके हवाले से ये सवाल तो अपनी जगह पे उठेंगे कि अगर कोई ऐसा अलर्ट था सैलाब का तो क्यों कर यहाँ पर लोगों को दरियाए स्वात में जाने दिया गया। ये सवाल सबसे पहले उठेगा कि शहरी इंतज़ामिया ने क्यों यहाँ पर लोगों को नहीं रोका हुआ था। अगर कोई सयाह थे और आगे चले गए ज़रा बहते पानी में तो इसको क्यों नहीं रोका जा सका। दूसरा इसमें जो इम्पॉर्टेंट बात है कि अगर वो फंस ही गए थे और बताया ये जा रहा है कि तकरीबन 1 घंटे तक ये लोग यहाँ पर जिंदा सलामत मौजूद थे और मदद के इंतज़ार में थे, तो फिर ये सवाल उठता है कि जो यहाँ पे रेस्क्यू 1112 का इदारा है, जो यहाँ पर शहरी इंतज़ामिया है, उनकी जो इक्विपमेंट्स हैं, जो उनके रिसोर्सेज हैं, उनको क्यों नहीं इस्तेमाल किया गया, ये इदारों के लोग क्यों नहीं पहुँचे। NDMA जो एक सफ़ेद हाथी बना हुआ है, इसको इतने बड़े इदारे को बनाया गया था लेकिन कभी भी इस इदारे ने कोई बहुत ज़्यादा हमें नहीं दिखाया कि इसने कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी किसी भी सिचुएशन में परफॉर्म किया हो। तो इसके लोग कहाँ थे, ये इदारा क्या परफॉर्म कर रहा है, किसी भी तरह की सैलाब वाली सूरत हाल में हमें कभी नज़र नहीं आता कि एफिशिएंसी से लोगों को बचा लिया गया हो। तो ये सब अपनी जगह रहता है। और फिर सबसे बढ़कर ये कि सूबाई हुकूमत क्या कर रही है। जब हम देखते हैं कि सूबाई हुकूमत के वैसे तो जो वज़ीर आला हैं KP के, वो भी अपना हेलीकॉप्टर भी यूज़ करते हैं अपने, और प्रोटोकॉल की गाड़ियाँ वाड़ियाँ हर चीज़ इनके साथ, तो एम्बुलेंसेस भी चलती हैं, फायर ब्रिगेड भी चलती है, सब कुछ चल रहा होता है। तो जब ये आला शख्सियात, चाहे ये वज़ीर आला KP हों या अदरवाइज़ भी हों, तो इनके साथ हर तरह का जो आपको एक मशीनरी और रियासत का पूरा अमला नज़र आता है, तो आम शहरी वहाँ पे कहाँ खड़ा है? क्या इन लोगों को ज़्यादा कोई सुरखाब के पर लगे हुए हैं कि इनके लिए तमाम सहूलियात और वसाइल झोंक दिए जाएंगे? और जो एक आम आदमी है, एक आम शख्स है, जो अपने भी बेचारा पता नहीं वसाइल किस तरह उसमें गुजारा करता है, उसकी जान इतनी सस्ती है, इतनी अर्जा है कि उसको ऐसे ही मरने दिया जाए, उसको छोड़ दिया जाए कि कहीं उसको कोई
आग झुलसा दे और कहीं उसको कोई पानी का रेला बहा के ले जाए, कभी वो किसी ज़लज़ले की जद में आ जाए और कभी जो आसमानी बिजली है वो उसके ऊपर कड़क जाए। ये सब क्या है? क्यों ये जो वसाइल हैं पाकिस्तानी अवाम के वो इनके ऊपर नहीं लगाए जा सकते? 1 घंटा काफ़ी टाइम होता है जिसमें कुछ लोग पहुंच सकते थे वहां तक और उनको बचाया जा सकता था, लेकिन नहीं ऐसा मुमकिन हुआ। तो इसके ऊपर सवाल अपनी जगह होंगे। बाद में ये लोग ज़रूर पहुंचे हैं, कुछ लोगों को रेस्क्यू भी किया है, कुछ लाशें भी निकाली हैं, लेकिन सवाल फिर वही कि इस तमाम तर सूरत हाल के ऊपर ज़ाहिर है ज़िम्मेदारी आयद होती है सूबाई इंतज़ामिया के ऊपर भी, शहरी इंतज़ामिया के ऊपर भी, NDMA के ऊपर भी और तमाम इदारों के ऊपर भी, कि क्यों ये बर वक्त कार्रवाई करके लोगों की जानें नहीं बचाई जा सकी। तो इसके ऊपर जो है वो आज सभी कुछ लोग तनकीद कर रहे हैं, इजहार अफसोस कर रहे हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये बिल्कुल सवाल उठते हैं, उठने चाहिए। अली अमीन की तरफ से आज सिर्फ इसके ऊपर अफसोस का इजहार किया गया और कहा है कि जी हम पूरी तरह कोशिश कर रहे हैं कि जो इस मामले में जितनी भी मदद हो सके वो पहुँचाएँ, लेकिन अब जाहिर है जो लोग बह गए बेचारे उनकी आप क्या मदद करेंगे, बस यही कि लाशें ही निकाल सकते हैं और क्या हो सकता है। तो बहरहाल ये एक अफसोसनाक सूरत हाल थी। इसके साथ साथ जी आज जो DJ ISPR साहब का ट्वीट है वो बड़ा बल्कि उनका ट्वीट नहीं है, उनका इंटरव्यू है BBC को, और ये उनका कोई लेटेस्ट इंटरव्यू नहीं है, ये कोई शायद मई में उन्होंने इंटरव्यू दिया था जिसके मंदरजात अब सामने आए हैं। और इस इंटरव्यू में उन्होंने ये भी गुफ्तगू की है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ या किसी भी और सियासी जमात के साथ कोई बैकडोर राब्ता या मुज़ाकरात या बातचीत नहीं हो रही। और फिर उन्होंने वाज़ेह तौर पर ये कहा कि जी हमारा तो सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है और हमें बराह रास्त सियासत में मुलविस करने की कोशिश भी ना की जाए, इस किस्म की बातें करके अफवाहें उड़ा के कि जी कोई बैकडोर बात चल रही है तो इसको मामले में हमें मत घसीटा जाए। हमारा मौक़िफ़ इस पर बड़ा वाज़ेह है कि जी मामलात अदालत में हैं, वो देखें और वो जानें, बाकी हमें कोई दिलचस्पी नहीं है किसी सियासी जमात या उसके सरबराह से बातचीत करने में और ना हमारा कोई वास्ता है। तो ये जो है DJ ISPR साहब बात कर रहे हैं, लेकिन जाहिर है इसके ऊपर फिर वही बात है कि ये एक ऐसा जुमला होता है हमेशा जब भी अफवाज पाकिस्तान की तरफ से ये कहा जाता है तो उसके ऊपर लोग जल्दी यकीन नहीं कर पाते हैं, क्योंकि सारी ज़िंदगी इस बात से भरी हुई है पाकिस्तान की तारीख़ के फ़ौज जो है वो किस तरह बराह रास्त सियासत में मुलविस भी रही है, हुक्मरान भी रही है, मार्शल लॉ भी लगाती रही है, पीछे रह के भी क्या कारनामे करती रही है। तो ये एक बहुत ही मुतनाज़े किस्म का किरदार रहा है सियासी हमेशा, और कभी थोड़ा कभी ज़्यादा उसके ऊपर बात हो सकती है, लेकिन रहा तो है। और इसमें हमने क्या किसी को कहना है या किसी अपोजिशन ने क्या कहना है? भाई आपका अपना वज़ीर दिफा जो है वो सबके सामने इंटरव्यू में इस बात का एतराफ़ कर रहा है कि ये एक हाइब्रिड सिस्टम है। उससे जब ये बात हुई कि जी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो है वो मामलात में आपके साथ पूरा फैसला साजी में शरीक हैं, तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल ये एक हाइब्रिड सिस्टम है, और फिर उन्होंने उसकी बड़ी तारीफ़ भी की। उसके ऊपर अलग से बात हो सकती है, ज़ाहिर है वो भी एक गैर आइनी बात कर रहे थे, कैसे एक आपके आइन में गुंजाइश निकाली जा सकती है कि फ़ौज आपके साथ शराकत करे, इसमें शराकत इक़्तिदार करे, लेकिन वो ख़ुद इस अपने मुंह से इस बात को तस्लीम कर रहे थे। खैर पता तो सारी दुनिया को ही है कि पाकिस्तान में क्या है और कौन पावर में होता है, क्यों डोनाल्ड ट्रंप जो है वो जाके आसिम मुनीर साहब के साथ बात करते हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। तो दुनिया में सबको पता है, आप इंडिया को पता है फ़ैसले कौन ले रहा है, आपके बाहर दोस्त ममालिक को पता है कि कौन यहाँ पर पावरफुल है, और उसके बाद सबसे बढ़कर कि आपके अपने वज़ीर दिफा का इतराफ़ है। तो फिर इस तरह की बातें करके मेरा ख्याल है बस तनकीद का एक नया चैप्टर जो है वो खोल लिया जाता है। लेकिन बहरहाल ये उन्होंने आज गुफ्तगू की है और बड़ी एक स्ट्रेट लाइन है। उन्होंने कहा कि जी रियासत जो है वो वक्त की हुकूमत होती है, चाहे वो किसी भी जमात की हो, और किसी पाकिस्तान और किसी भी मुल्क में सबसे आइडियल सिचुएशन यही होती है कि जो अवाम, रियासत और अफवाज हैं उनका रिश्ता जो है वो अटूट हो, वो फिर ही आपके मुल्क को ताकतवर बना सकता है। तो यानी उनका साफ साफ सीधा सीधा ये कहना है कि जी अवाम भी हमारे साथ है, हुकूमत भी हमारे साथ है, हम उनके साथ हैं, लिहाजा ऑपोजिशन या कोई और मुखालिफ आवाज़ उसकी किसी को कोई परवाह नहीं है। तो ये उन्होंने सीधा सीधा बता दिया है, और ये हमें नज़र भी आ रहा है कि इवन अब आप देखें, मैं कल एक बात सोच रही थी, ये जब खबर आई ना कि जी 9 मई में लोगों को सज़ाएं सुनाई जाएंगी, मैंने कहा आप देखें कि PTI इस वक्त हुकूमत के लिए कहीं कोई ख़तरा नहीं है, ना ये PTI के मेंबर्स इन लोगों के लिए कोई ख़तरा है, ना ये कोई एहतजाज कर रहे हैं, ना ये कोई आपके लिए वैसे कोई मुश्किलात खड़ी कर सकते हैं, ना इनके पास कोई पावर्स हैं,
یہ تو خود بیچارے جس کو کہتے ہیں کہ اپنے ورکرز سے لان تان سن رہے ہیں، تو یہ تو بے ضرر سے اس وقت لوگ بنے ہوئے ہیں، انہوں نے آپ کو کیا کہنا ہے؟ تو اگر یہ اسمبلی میں بیٹھے ہیں تو بیٹھے رہنے دیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایون جو نون لیگ کے بھی لوگ ہیں وہ بیٹھے ہوں یا یہ بیٹھے ہوں تو انہوں نے کیا کرنا ہے؟ نون لیگ کے پاس میجورٹی تو ہے، اب یہ مخصوص نشستیں بھی مل جائیں گی تو ٹھیک ہے، ان کے نمبرز تو کسی بھی آئینی ترمیم تک کے لیے پورے ہو جائیں گے، تو باقی کیا ان کو ضرورت رہ جائے گی؟ تو اگر یہ بیٹھے ہوئے تو بیٹھے رہتے، نہیں ان کو نااہل کر کے، مطلب ایسا لگتا ہے کہ کوئی اس طرح کا ان لوگوں کے بارے میں رویہ ہے کہ بس یہ نظر نہ آئے اور صفائے ہستی سے مٹ جائیں، اور اس نام کا کوئی شخص کوئی حمایتی برقرار نہ رہے جس کے نام کے اوپر کوئی پی ٹی آئی لگا ہو یا کوئی لکھوا لے یا کوئی نام منہ سے ادا کر دے۔ اس قدر نفرت جو ہے وہ بھری ہوئی ہے جس کی کوئی لاجک سمجھ نہیں آتی اور اس کا کوئی اینڈ نظر نہیں آتا، وہ ایک لامتناہی سلسلہ ہے جو اتنے اغواؤں کے بعد، تشدد کے بعد، گولیاں مارنے کے بعد، قید گرفتاریوں کرنے کے بعد، اور قید بھی انتہائی گھٹیا قسم کی، اس تک بھی سختیاں کرنے کے بعد، وہ نفرت کا جو ایک لاوا ہے وہ کہیں ٹھنڈا ہی نہیں ہونے میں آ رہا۔ آپ اندازہ لگائیں، اور یہ نفرت کسی خاص ایک حصے میں نہیں آئی ہوئی۔ ادھر آپ ججز کی آج صورتحال دیکھ لیں، مطلب سپریم کورٹ میں آج وہ دنگل لگا ہوا تھا کہ اگر آپ ایک شہری کے طور پر اس کو دیکھیں تو آپ کو شرم آتی ہے کہ یار یہ ہماری سپریم کورٹ کے ججز ہیں۔ اس قدر غصے اور بغض اور انتقام میں بھرے بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں، یہ ان بڑے بڑے منصبوں پر بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو اپنے جذبات کو کنٹرول تک نہیں کر سک رہے۔ بھائی فیصلہ تو جو آپ نے کرنا ہے وہ تو ساری دنیا کو پتہ ہے، وہ تو عوام سب کو پتہ ہے، پہلے سے ہی پتہ ہے، لیکن آپ کم از کم جو اس کی پروسیڈنگ ہوتی ہیں اس میں ہی اپنے آپ کو کنٹرول کر لیتے ہیں تاکہ یہ تاثر دے سکیں کہ بڑی جی اچھی پروسیڈنگز ہوئی، سب کو برابر موقع ملا، اس کے بعد ہم اس نتیجے پہ پہنچے۔ آج یہ صورتحال تھی کہ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ حامد خان کو اٹھا کے کورٹ سے باہر پھینک دیں، کوئی اس کو دو چار جھانپڑ لگا دیں، اس قدر یہ سٹ پٹائے ہوئے بیٹھے ہوئے تھے۔ فیصل صدیقی ہوں، سلمان اکرم راجہ ہوں، حامد خان ہوں، انہوں نے بولنے نہیں دیا۔ ایک منٹ کے بعد ان ججز نے ٹوکا ہے انہیں۔ لائیو سٹریم ہو رہا تھا، ہر چیز ریکارڈ پر موجود ہے، اگر میں غلط کہہ رہی ہوں تو آپ خود بتا سکتے ہیں۔ ایک منٹ کے بعد آرگیومنٹ کمپلیٹ نہیں کرنے دے رہے، اور آج یہ سب ہوتا رہا۔ کل حامد خان صاحب پہ اس لیے آج زیادہ غصہ تھا کہ حامد خان صاحب نے کل ٹھیک ٹھاک آئینہ دکھایا، اب جب آئینہ دکھاؤ تو برا تو لگتا ہے، وہ تو ظاہر ہے سچ کڑوا لگتا ہے۔ اس کے بعد آج سارا غصہ اٹھا کے انہوں نے حامد خان پہ نکالا۔ اس قدر ان کے ساتھ روٹ بیہیویئر تھا سپریم کورٹ کے ججز کا کہ آپ کو ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی چوک چوراہے پر گلی محلے میں لوگ جو ہیں وہ آپس میں لڑے۔ جسٹس صلاح الدین صاحب آج آئے ہیں، انہوں نے کہا کہ جی میں تو آج بینچ سے اٹھ رہا ہوں کیونکہ کل بڑی تضحیق ہوئی ہے، اگر میرے اوپر اعتراض ہے تو میں تو اس کیس کو پھر آگے جاری نہیں رکھ سکتا۔ مطلب مستقل وہ سنتے رہے، اب آخری دن ان کو بھی یاد آ گیا کہ میں اٹھ جاؤں۔ وہ اٹھے، بینچ ٹوٹ گیا، اب لگا کہ شاید کوئی نیا بینچ بننے میں ٹائم لگ جائے گا، وہ جناب 10 منٹ بعد ہی دوبارہ وارد ہو گئے سارے ججز اور کہہ رہے جی ہم نے بس طے کر لیا، ہم فٹافٹ سنیں گے، آج ہی یہ کیس بھی ختم کریں گے۔ حامد خان صاحب نے کہا سر 13 رکنی بینچ نے پہلے یہ کیس سنا تھا، آپ لوگ جو ہیں اب تھوڑے رہ گئے ہیں، 10 رہ گئے ہیں، ان کے 11 رہ گئے ہیں، تو آپ کیسے سن سکتے ہیں؟ نہیں ہم نے 2 پورے کر لیے ہیں، اب ہم ہی سنیں گے۔ تو اب ہو یہ رہا ہے کہ 12 رکنی یہ اس وقت بینچ ہے اور 13 رکنی جو بینچ ہے اس کا فیصلہ ریورس کرنے کے لیے یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ پہلے تو یہ ہوا، اس کے بعد جناب آج جو سب سے زیادہ بول رہے تھے وہ صاحب تھے جناب جمال خان مندوخیل صاحب، کہ جو اپنی والدہ کے جنازے سے ابھی آئے ہیں اور ان کو نہ جانے کیا غصہ چڑھا ہوا تھا کہ انہیں کیوں زبردستی بلا لیا گیا یا پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، وہ غصہ سارا جو تھا وہ حامد خان پہ آج نکل رہا تھا، نہ انہیں بات کرنے دے رہے، اتنا روڈلی بیہیو کر رہے کہ حامد خان صاحب نے کہا کہ آپ اس قدر سختی نہیں کر سکتے، کہتے کیوں نہیں کر سکتے، ہم کریں گے، ایسے جیسے کوئی ماسٹر صاحب ڈنڈا لے کے کھڑے ہوئے۔ اس قدر عجیب ماحول تھا کہ آپ مطلب حیران رہ جائیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ اس طریقے سے انہوں نے یہ آگے بڑھایا۔ اس کے بعد جناب آج انہوں نے ایک موقع کے اوپر قاضی صاحب کا ذکر ہوا تو اس کے اوپر وہ ہاشم کاکڑ صاحب بول پڑے کہ جی میرے مینٹور ہیں، بڑی عظیم ہستی ہیں، خبردار قاضی صاحب کو کوئی کچھ نہ کہے، یہ وہ بلا بلا۔ بھائی قاضی صاحب اس پاکستان کی تاریخ کے سب سے گھٹیا، غلیظ ترین اور بدبودار کردار ہیں۔ آپ کے مینٹور ہیں، اپنے گھر لے جائیں، لیکن اس قوم کے ساتھ جو انہوں نے ضلالت کی ہے
جو آپ کے ادارے کے ساتھ یہ شخص کر کے گیا ہے، اس کے بعد یہ شخص صرف لعنت کے مستحق ہے۔ اور یہاں پر جناب سارے اچھلنا شروع ہو گئے کہ جی قاضی کو کیوں کچھ کہنا شروع کر دیا۔ اپنے احساسوں کی فکر ویسے بڑی ہوتی ہے، یہ میں نے دیکھا ہے۔ اس کے بعد جناب عالی صاحب باقی بھی شروع ہو گئے، جی سپریم کورٹ کا تو کوئی وقار نہیں رہا، جمال خان مندوخیل شروع ہو گئے، پہلے والا وقار ہی نہیں رہا، جس کے منہ میں جو آتا ہے وہ کہہ دیتا ہے، انف از انف، یہ وہ۔ بھائی غصہ کرنے سے احترام نہیں ملنا، سیدھی بات ہے، فیصلوں سے ملتا ہے، انصاف سے ملتا ہے۔ جب آپ انصاف پر مبنی فیصلے کریں گے تو آٹومیٹکلی لوگ آپ کی عزت کریں گے۔ یہ شور مچا کے، یہ انگلی گھما کے، یہ اپنی پاور دکھا کے، اس طرح کی توہین عدالت کی کارروائیاں کر کے، اس سے آپ کو کیا عزت مل جاتی ہے؟ اس طرح عزت نہیں ہوتی۔ جن کی عزت ہے وہ کچھ بھی نہ کہیں، لوگ ان کی عزت کرتے ہیں۔ اس کے بعد جناب عالی شروع ہو گئے کہ میں تو اپنی ماں کا فاتحہ چھوڑ کے آ گیا ہوں اور اس ادارے کی خاطر، اور آپ لوگ ہمیں یہاں بیٹھ کے باتیں سنا رہے ہیں۔ تو بھائی کس نے آپ سے بولا تھا کہ آپ فاتحہ چھوڑ کے آ جائیں؟ رہتے آپ وہاں پر بتائیے، یا تو پھر قوم کو کہ کیوں آپ اتنی ایمرجنسی میں آئے ہیں، ایسی کون سی آگ لگی ہوئی تھی جو آپ نے بجھانی تھی آ کے؟ کون سا آپ ہم پہ احسان کر رہے تھے آ کے کہ جناب آپ نے یہ جو لازمی کام کرنا تھا بتائیں، یا تو پھر کس نے اس بات کے لیے آپ کو اتنا مجبور کیا؟ بھئی آپ وہاں پہ رہتے، کس نے آپ کو کہا کہ آپ اپنی والدہ کا جنازہ چھوڑ کے آ جائیں؟ تو یہ اس کے بعد ایک جگہ پہ انہوں نے آج کہا کہ جناب کل حامد خان صاحب آپ نے تو سپریم کورٹ کو ڈی چوک بنا دیا۔ کہنے کا مقصد یہ تھا کہ جی سیاسی تقریر کی اور بڑا اس پہ آپ نے الزام تراشیاں کی۔ اس کے اوپر آج ویسے سب سے بیسٹ کامنٹ جو تھا وہ مطیع اللہ جان صاحب کا تھا۔ انہوں نے ٹویٹ کیا کہ ججز نے تو سپریم کورٹ کو گیٹ نمبر 4 بنا دیا ہے۔ گیٹ نمبر 4 آپ کو پتہ ہے کدھر کا مشہور ہے، تو جی ایچ کیو کا گیٹ نمبر 4 مشہور ہے۔ تو انہوں نے بھی پھر اس پہ صحیح چوٹ لگائی اور کہا کہ جی کچھ ججز نے بھی سپریم کورٹ کو گیٹ نمبر 4 ہی بنا دیا۔ تو اس کے بعد آپ کے پلے کیا رہ جاتا ہے؟ مثلاً ایک غیر آئینی قسم کا دھاندلی زدہ الیکشن، اس کے اوپر بنی ہوئی ایک جعلی حکومت، اس جعلی حکومت نے بھی لوگوں کو اغوا کر کے اور نامکمل اسمبلی سے بنائی ایک ترمیم، اس ترمیم جو کہ خود ایک کانٹروورشل ترمیم تھی، اس سے آگے بنا ایک آئینی بینچ، جوڈیشل کمیشن، اس جوڈیشل کمیشن سے آئینی بینچ، اور وہ آئینی بینچ بیٹھ کے اب کر رہا ہے فیصلے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ پرابلم کا سرا کتنا آگے تک جا رہا ہے۔ حالانکہ اصولاً سب سے پہلے تو آپ کا الیکشن ٹھیک ہونا، اس کی درستی کی جو پڑی ہوئی ہے پٹیشن، سب سے پہلے تو وہ سنی جانی چاہیے، کیونکہ آج یہ بات ہوئی کہ بھئی آپ تو سن ہی نہیں سکتے، آپ تو اس آئینی ترمیم کے بینیفیشری ججز ہیں کہ جو کنٹروورشل ہے اور جو اس وقت آپ کی سپریم کورٹ میں درخواست پڑی ہوئی ہے، پہلے اس کو سنیں تاکہ پتہ لگے کہ آپ لوگ سننے کے اہل بھی ہیں یا نہیں۔ اور اس کو سننے سے پہلے بھی مجھے تو لگتا ہے یہ طے کرنا ضروری ہے کہ جنہوں نے وہ ترمیم کی وہ اس قابل، اس اہل تھے کہ وہ یہ ترمیم کرتے، کیونکہ آدھے تو وہ لوگ ہارے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں اس میں۔ تو وہ سب سے پہلے تو پھر 8 فروری کی پٹیشن سنیں۔ تو یہ اس قدر گندا جوہر بن چکا ہوا ہے جس میں کچرا ہی کچرا ہے، غلاظت ہی غلاظت ہے کہ آپ ایک جگہ سے صفائی شروع کریں گے تو کہاں پیچھے تک آپ کو جانا پڑے گا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پہلے جو اس کی بیس ہے اس کو ٹھیک کرنے کے بجائے آخر میں فٹافٹ دڑا دڑ وہ والے فیصلے لگائے جا رہے ہیں جو اس کی چیزوں سے آگے بینیفیشری لوگوں کو پہنچ رہے ہیں، وہ نہیں لگائے جا رہے کہ جہاں پر آپ کہیں کہ جی مسائل کی جڑ حل کرنی ہے۔ وجہ بڑی صاف ہے، سب کو پتہ ہے۔ تو یہ جو ہے وہ آج تماشا سارا دن سپریم کورٹ پر لگا۔ آج یہ کہہ دیا گیا تھا کہ جی فیصلہ بھی سنا دیں گے، فیصلہ کسی کو سننے میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ فیصلہ کیا آنا ہے۔ جب تک میں ریکارڈنگ کر رہی ہوں اس وقت تک آخری وہ چل رہے تھے، کیونکہ آخری جو چل رہی تھی سماعت اس میں مختوم علی خان صاحب جو ہیں وہ دے رہے تھے دلائل جواب الجواب کے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ کیا اسے کہتے ہیں، اب سارے ججز بڑے شانت ہو کے ایسے بیٹھے سن رہے ہیں کہ جیسے وہ بڑا کوئی تلاوت قرآن پاک سنا رہے ہیں۔ اب کوئی نہ روک ہے نہ کوئی ٹوک ہے، 15 منٹ وہ بات کرتے ہیں، کوئی ایک کوشچن نہیں بیچ میں آتا۔ یہ حالات ہیں۔ اور آج جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے یہ بھی اندیا دے دیا کہ میرے سے غلطی ہوئی۔ انہوں نے، آپ کو میں یاد دلا دوں کہ انہوں نے اپنے فیصلے میں کہا تھا کہ پی ٹی آئی کے وہ لوگ جنہوں نے اپنے فارمز میں لکھا تھا کہ ہم پی ٹی آئی کے ہیں، تو وہ 39 لوگوں کو پی ٹی آئی کا ہی مانا جائے، تو ان کا فیصلہ یہ تھا۔ آج وہ اتنے تپے پڑے تھے کہ انہوں نے کہا کہ جی میں نے تو وہ بھی غلط فیصلہ کیا ہے، اور یہ بھی انہوں نے کہہ دیا کہ جناب فیصلے اپنے حق میں لینے ہوں تو آپ کو عاجزی دکھانی پڑتی ہے،
کوئی آپ جھک کے اور پیار محبت سے فیصلے اپنے حق میں لیتے ہیں؟ آپ اندازہ لگائیں کہ کیا کبھی ججز یہ کہتے ہیں کسی کو کہ جناب آپ ہمارے آگے پیچھے بچتے جائیں تو ہم فیصلہ آپ کے حق میں کر دیں گے؟ تو پھر آئین اور قانون نامی جو چیز ہوتی تھی کبھی، اس کو اٹھا کے باہر پھینک دیں۔ اگر آپ کی پیار محبت اور عزت اور آبرو اور لفاظی اور خوشامد سے ہی فیصلے لینے ہیں تو پھر اسی طرف لگ جائے ساری قوم، سب کو پتا ہو کہ بھائی یہ لٹا کے ہی فیصلے ہونے۔ یہ کس قسم کی گفتگو آج سپریم کورٹ میں ہوئی ہے؟ اس نے تو سر شرم سے جھکا دیا کہ یہ کون لوگ بٹھا دیے گئے لا کے کہ جنہوں نے یہ معیار جو ہیں وہ اپنا لیے ہیں۔ تو یہ ملک جو ہے وہ ایک بالکل مجھے لگتا ہے کہ بعض اوقات ایسے کنارے پر اللہ معاف کرے آپ پہنچا ہے تباہی کے۔ میں اس لیے تباہی کہتی ہوں، اللہ نہ کرے پاکستان تباہ ہو، لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ آپ دیکھیں ہم اخلاقی طور پر کہاں ہیں، ہمارا نظام انصاف کہاں ہے، ہماری معیشت کا کیسے جنازہ اٹھا ہوا ہے، اور ہمارا جو اوور آل ایک پورا ایک سیٹ اپ ہے وہ کس طرح طاقتور کو صرف پروٹیکشن دے رہا ہے، کسی کمزور کے لیے اس میں کوئی پروٹیکشن نہیں ہے۔ تو یہ جو سسٹم ہے یہ کس طرح آگے چلے گا، یہ کیسے کولیپس نہیں کرے گا؟ میری تو سمجھ سے بات باہر ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔